أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يونس کی آیت نمبر 59 اور آیت نمبر 60 کا ترجمہ ہے. رب کریم فرماتے ہیں، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے، بھلا بتاؤ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو رزق نازل کیا تھا تم نے اپنی طرف سے اس میں کسی کو حرام اور کسی کو حلال قرار دے دیا، ان سے پوچھو کیا اللہ نے تمہیں اس چیز کی اجازت دی تھی یا تم اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتے ہو؟ اور جو لوگ اللہ تعالیٰ پہ جھوٹا بہتان باندھتے ہیں روز قیامت کے بارے میں ان کا کیا گمان ہے؟ اس میں شک نہیں کہ اللہ انسانوں کے ساتھ فضل کا معاملہ کرنے والا ہے، لیکن ان میں اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے ان آیات کے اندر مکہ مکرمہ کے کافروں کی دو تین قسم کی رسوم بد کا ذکر فرمایا ہے جو وہ بد رسمیں کیا کرتے تھے. ان بد رسموں کے بارے میں ہم سورۃ انعام میں پڑھ چکے ہیں اور سورۃ مائدہ میں بھی کچھ نہ کچھ اس کی تفصیل آئی ہے کہ ان کا اپنی طرف سے کچھ معاملات ہوتے تھے. اللہ تعالیٰ نے جو چیز حلال پیدا فرمائی یہ اپنے غلط انجام، غلط عقائد، غلط نظریات کی بنیاد پر اس حرام کو حلال قرار دے دیتے، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا یہ اس کو حلال کر دیتے، جس کو حلال قرار دیا اپنی طرف سے حرام قرار دیتے، اور مختلف انداز کے بہانے ان کے موجود ہیں. میں اگر اس سورۃ المائدہ اور سورۃ انعام کی ان آیات کا آپ کے سامنے رکھوں جس میں اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں ان کے لیے ارشاد فرمائی ہیں، اس سے آپ کو گزشتہ آیات کا درس یاد آ جائے گا. یہ سورۃ انعام ہے، سورۃ نمبر 6، اس کی آیت نمبر 138 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے جو ان سے وعدہ فرمایا، وقالوا ھذہ انعام، اس آیت کا میں ترجمہ رکھ دیتا ہوں کہ یہ لوگ یوں کہتے ہیں کہ ان چوپاؤں اور کھیتوں پر پابندی لگی ہوئی ہے، ان کا گمان یہ ہے کہ ان کو سوائے ان لوگوں کے کوئی نہیں کھا سکتا جسے ہم کھلانا چاہیں، اور کچھ چوپائے ایسے ہیں جن کی پشت حرام قرار دے دی گئی ہے، یعنی اس پر سواری نہیں ہو سکتی. یہ کچھ جانوروں کے بارے میں مکہ مکرمہ کے مشرکوں کا عقیدہ تھا کہ بس یہ ہمارے بتوں کے لیے، اس پر سواری بھی نہیں کر سکتے. اور کوئی ان سے پوچھتا، اچھا حج کا سفر ہم اس گھوڑے پہ چڑھ کے کر سکتے ہیں یا اس جو ہے نا جانور پہ، یا اس کو ہم حج کے لیے ساتھ لے جا سکتے ہو؟ کہتے ہیں نہیں، بس اس کی پشت آپ کے لیے حرام ہے، آپ نے اس پہ بیٹھنا نہیں ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کچھ چوپائے وہ ہیں جن کے بارے میں اللہ پہ یہ بہتان باندھتے ہیں کہ ان کا اللہ کے لیے نام نہیں لیتے، اور یہ افتراء پردازی ہے، یعنی جھوٹ گڑھتے ہیں. اللہ انہیں عنقریب اس کا پورا پورا بدلہ دے گا. اچھا، اس کی تفسیر میں اگر وہ پورے واقعات سامنے آ جائیں نا، تو مفسرین لکھتے ہیں کہ ایک اور رسم کا بیان ہے جس کی روح سے یہ اپنے من گھڑت دیوتاؤں کو، یعنی اپنے بتوں کو، اپنے گمان کے مطابق خوش کرنے کے لیے کسی خاص کھیتی یا مویشی پہ پابندی لگاتے کہ اس کی پیداوار سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا، البتہ جس شخص کو ہم اس پابندی سے الگ کر دیں ہماری مرضی ہے. اور ایک اور رسم ان میں یہ تھی کہ کسی سواری کے جانور کو کسی بت کے نام پہ وقف کر دیتے، کہتے اس پہ سواری کرنا حرام ہے، اور بعض جانوروں کے بارے میں انہیں طے کر رکھا تھا کہ ان پر اللہ کا نام نہیں لیا جا سکتا، نہ ذبح کرتے وقت، نہ سواری کرتے وقت، نہ ان کو گوشت کھاتے وقت، چنانچہ ان پہ سوار ہو کے حج کرنے کو بھی یہ لوگ ناجائز سمجھتے.
وقالوا ما فی بطون ہذہ الانام. اس آیت کے اندر اللہ تعالی نے جو بات ارشاد فرمائی ہے, یہ اگلی آیت ہے, فرمایا یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان چوپاؤں کے پیٹ میں جو بچے ہیں وہ صرف ہمارے مردوں کے لیے مخصوص ہیں اور ہماری عورتوں کے لیے حرام ہیں, اور اگر وہ بچہ مردہ پیدا ہو اپنی ماں کے پیٹ سے تو اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے سب مرد اور عورت شریک ہو جاتے ہیں. اب مردہ پیدا ہو کا مطلب یہ ہے کہ اس کی کھال اتاریں گے, اور اس کی کھال اتار کے تو دونوں اس کے دباغت کر کے استعمال کریں گے. تو اب جب زندہ پیدا ہو جاتا تو مردوں کے لیے تم نے خاص کیا تھا, اور مرنے کے بعد دونوں کے لیے خاص کر دیا, یہ اللہ نے تو نہیں کیا, یہ تو آپ نے اپنی طرف سے جھوٹ گھڑ رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اسی بات کی بات فرمائی. اچھا پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ان سے گلہ فرماتے ہوئے فرمایا کہ یہ جو لوگ باتیں بنا رہے ہیں, یاد رکھیں ان قریب اللہ تعالیٰ اس کا پورا بدلہ دے گا. انہو حکیم علیم, کیونکہ اللہ تعالیٰ حکمت کا بھی مالک ہے اور علم کا بھی مالک ہے, اور یہ چیزیں رب کریم جانتے ہیں. یعنی اگر بچہ زندہ پیدا ہو جائے تو صرف مردوں کے لیے حلال ہے, اور اگر مردہ پیدا ہو جائے تو دونوں کے لیے حلال ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ان لوگوں نے اپنی طرف سے گھڑ رکھی ہیں. اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی بات ان کے لیے ارشاد فرمائی کہ کیا تم ہمیں یہ دکھا سکتے ہو کہ جو رزق اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے آپ اپنی طرف سے اس کو حرام کر کے بیٹھ گئے یا اپنی طرف سے اس کو حلال کر کے بیٹھ گئے؟ اور پوچھے جائیں, اے نبی پاک علیہ السلام, آپ ان سے پوچھیں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو اجازت دی ہے یا اس طرح یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں؟ اب اس آیت کا خلاصہ یہی بنتا ہے کہ حلال کا معاملہ بھی رب کریم کے ہاتھ میں ہے, حرام کا معاملہ بھی رب کریم کے ہاتھ میں ہے. ہم اپنی طرف سے کسی چیز کو نہ حلال قرار دے سکتے ہیں نہ حرام قرار دے سکتے ہیں. ہاں دلائل پر ایسی بات جس کے بارے میں قرآن حدیث کے اندر وضاحت نہ ہو, بندہ اس پر کوئی جملہ کہہ سکتا ہے, اور وہ بھی ماہر شریعت اس پر کوئی رائے دے سکتے ہیں. ورنہ عام بندے کے لیے اس طرح کی غلط باتیں, اور وہ بھی اللہ کے نام مار دیں کہ اللہ کی طرف سے ہے, تو یہ زیادہ جرم ہے جس پر خدا پاک کا شدید غصہ ہے. اگلی آیت, یہ جو آیت نمبر 60 ہے, اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ یہ جو لوگ کام کر رہے ہیں آپ ان سے پوچھیں کہ تمہارا قیامت کے بارے میں کیا نظریہ ہے. اس سے مراد دو باتیں ہیں, نمبر ایک کہ تم قیامت مانتے نہیں ہو تو کیا نظریہ ہے, دوسرا جو اصل شکوہ ہے وہ یہ ہے کہ یار قیامت بھی آنی ہے اور قیامت میں ہر چیز کا حساب ہونا ہے. دیکھیں قیامت کو رب کریم نے, سورۃ الفاتحہ اٹھا لیں, مالک یوم الدین فرمایا کہ وہ یوم الدین کا مالک ہے اللہ. اب الدین کا یہاں معنی برابری ہے کہ ایک ایک چیز کی برابری کر دی جائے گی. قرآن کریم نے ذرہ کا لفظ استعمال کیا, مثقال ذرہ, چاہے چھوٹی سی چیز بھی ہوگی نا, وہ اچھائی کی ہے یا برائی کی ہے, ایک ایک چیز کا حساب ہوگا. اگر اللہ بھی اس دربار میں حساب نہ کرے تو پھر حساب کون کرے گا؟ پھر ظالم کا تو ظلم گیا اور مظلوم بیچارہ ساری زندگی یہاں بھی روتا رہا اور وہاں بھی روتا رہا. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. حتیٰ کہ یہاں تک فرمایا گیا تفسیر میں کہ اگر کوئی سینگ والی بکری ہوگی دنیا میں اور اس نے بغیر سینگ والی بکری کو سینگ مارا ہوگا تو قیامت میں اس کے سینگ اتار کے اسے دیے جائیں گے کہ جی بدلہ لے لے. وہ بدلہ لے لیا جائے گا اور اس کے بعد ان کو مٹی مٹی کر دیا جائے گا, کیونکہ ان کے لیے جنت دوزخ کا معاملہ ہے نہیں. یہ صرف انسانوں کو دکھانے کے لیے ہوگا. اچھا شیطان جب یہ منظر دیکھے گا کہ یار یہ مٹی مٹی ہو گئے, دنیا میں بس ان کی لڑائی اتنی تھی اور یہ جانور, تو کہے گا یا لیتنی کنت ترابا, میں بھی مٹی ہوتا. تو اب اس کے بھی دو مطلب ہیں. ایک مطلب تو یہ کہ آج میں مٹی ہوتا تو مجھے جہنم نہ جانا پڑتا, اور ایک مطلب اور ہے کہ کل میں نے اس مٹی کا انکار کیا تھا, یعنی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت کا انکار کیا تھا, اور وہاں میں نے رب کے دربار میں کہہ دیا خلقتنی من نار, میں تو آگ سے پیدا ہوں, خلقتو من تین, آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا, مٹی کی عظمت نہیں ہے نعوذ باللہ اس پر آگ کے اوپر, تو اس وقت اس کو اپنے کیے پہ پچھتاوا آئے گا. تو یہ سارا منظر وہاں ہوگا. تو رب کریم نے پوچھے, ان سے پوچھے کہ یوم القیامہ کے بارے میں تمہارا کیا نظریہ ہے؟ تو پھر اللہ تعالی نے فرمایا کہ اچھا یہ بات تو ٹھیک ہے کہ ان اللہ لذو فضل علی الناس, اللہ تعالی لوگوں کو معاف فرمائے گا, اللہ تعالی کا فضل بڑا ہے, کرم بڑا ہے, احسان بڑا ہے, معافی اور رحمت بڑی ہے, لیکن ولیکن اکثرہم لا یشکرون, اکثر لوگ ان میں شکر نہیں کرتے. اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے ایک بات سمجھ آتی ہے کہ اگر بندے کا عقیدہ اور نظریہ ٹھیک ہو اور انسان اللہ کی نعمت پر شکر گزاری کرے تو عذاب سے بچ سکتا ہے. لیکن ایک بندے کا عقیدہ نظریہ بھی ٹھیک نہیں ہے اور وہ نعمت پر شکر کے بجائے ناشکری کر رہا ہے, تو پھر قرآن کا اعلان ہے کہ ولا ان شکرتم ان عذابی لشدید, ولا ان کفرتم ساری ان عذابی لشدید, کہ اگر آپ نے ناشکری کر دی تو پھر میرا عذاب آپ کے لیے سخت ہے, اور آپ نے شکر کیا تو ہمارا آپ کے اوپر احسان کا معاملہ بڑھ جائے گا. تو اس سے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اپنی زندگی کے اندر ہم جو ایسے اعمال کر رہے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہے یا ناراض ہے.
اور اگر اللہ راضی ہے تو پھر دنیا کی ناراضگی کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، اور اگر اللہ ناراض ہے تو پھر بندہ جتنا خود کو ملامت کر کے ریورس گیئر میں واپس آ سکتا ہے تو انسان کو آ جانا چاہیے، اور اپنا عقیدہ اور نظریہ ٹھیک رکھ کے اللہ کی شکر گزاری کا معاملہ سامنے رکھیں تو رب کریم ہمیں دنیا میں بہتر زندگی دے گا، اللہ تعالیٰ آخرت میں بہتر زندگی دے گا. جزاکم اللہ تعالیٰ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الرسل وخاتم النبیین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا ارحم الراحمین. الہی آتی نفسی تقواها وزکیها وانت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها. اے میرے مولا، ہم سب کے اوپر اپنے فضل کرم کو نافذ فرما، قرآن کریم کے اس درس کا فیض ہم سب کو عطا فرما، اے اللہ رمضان کے روزے اور رات کی عبادت کو قبول فرما، نبی پاک علیہ السلام نے جو خیریں مانگی ہم سب کو عطا فرما، جن شرور سے پناہ مانگی اللہ پناہ عطا فرما، اے اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، خصوصاً اہل فلسطین کی مدد فرما، اے اللہ مسجد اقصیٰ کو یہودی نجاستوں سے اے اللہ پاک فرما، اے اللہ مسلم حکمرانوں کو غیرت اور ہوش کے ناخن عطا فرما جو اہل فلسطین کی مدد کر سکیں، اے اللہ ان کے زخمیوں کی اے اللہ صحت بھی فرما، اے اللہ ان کے شہداء کی مغفرت فرما، اے اللہ فلسطین کی خواتین اور بچوں کی حفاظت فرما. اے میرے مولا، ایسی مقدس جگہ جہاں انبیاء کرام نے نماز پڑھی ہے، جہاں امام بھی نبی اور مقتدی بھی نبی، اے اللہ ہم سب کو اس میں عافیت والی نماز اور عبادت عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.